ساری بہار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میں بے قرار تھا میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے محبتوں کا کون دیتا ہے محبتوں کا صلہ کون دیتا ہے سنہری جالیوں میں یار غار آپ سے ہے سنہری جالیوں میں یار غار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے میں اس یقین سے آپ میرے ہیں میں اس یقین سے زندہ ہوں آپ میرے ہیں میری حیات کا دارو مدار آپ سے ہے میری حیات کا دارو مدار آپ سے ہے کہاں کہاں میری ہستی کہاں وہ عرض مدینہ کہاں میری ہستی یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے یہ حاضری کا سبب بار بار
ساری بہار آپ سے ہے. احباب دیوکار، میں پیر صاحب کو دعوت خطاب